العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
قال السلام سڑی اس پوری پارٹی کی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس طرح کے تمام پر اس کا خوب ہوتے ہوا کو کیا جن پروگرام بڑی اللہ کی دار کی ڈیوٹی دوست پر اکٹھے جنہوں نے بہت کوشش کر شان اساں پروگرام جنہوں نے بنا ہے سب سے بڑا ہوا میرے بجرا حضرت ہمارا بچی اس پیار کمال صاحب کو سنگے اچھی بات سنا سا تو میں بھی کوشش کر سامنے نال چل رہی شیخ سلطان نے لکھا ہوا اور آج سڑی پسند کشتی جی اور ہوئی میرے اندر راجا سفیر اور ان کا نام جتنے ساتھی ہے
مختصر جي آغاز محفل مباب چاہتا گل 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 جہاں اور صلاح و صلاح کے دولے والی بارگانے اندر تو لکھا رہے تو جس طریقے نہ لکھے آپ بين مدربي
رحمت رب دی کوج وچ رہی چکی آئے ٹکا میں پیکے جنوار تھلے تے نشے وچ جا ٹھوکرا کھادیاں پے سرو
همدي باري دوبالا تالا دوبالا جالي كربانيا سرکار کے مدعا بيچ ذكر حدا کرے ذكر مصطفى نہ کرے ہمارے مومن ہو ایسے سبا حدا کرے بچان ربانيا سرکار کے مدعا بيچ Thank you.
تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا نہ ہو قلم تیرے ہیں
وشان الجواني ما كان يدار محمد صلى الله عليه وسلم ¡Vamos!
سردار ناصر سردار افان سردار سجاد حسين سردار سیاب کا سر سردار کلچ Thank you.
Thank you.
دسو بڑی پیاری نعت بس پیش کی جی ایک نعت دوستاں نظر کرنا کافی عرصہ پہلے میں پیش کی جی سی لیکن رائے صاحب نیچا چاہتا چونکہ انہاں کہ نعت دوستاں اپنی مرضی میں سناؤ یہ نعت یاد آ گئے چونکہ رائے صاحب اللہ پاک انہاں دی مزید تشریف دے عمرے بڑی تے جناب سرکار نے روزے پاک میں اٹھو ہی دل دار کرایا اللہ پاک انہاں دی مزید اس طرح ساتھ کرا اللہ پاک اصل بھی اس در میں حاضر نصیب کر خصوصی صدر میرے بھائی راجا سلیم صاحب اور چودھری عدالت صاحب سی ایس ایس مرزا طاہر صاحب سی ایس ایس راجا سلیم صاحب سے سردار شفیق صاحب سردار تحریر انہاں سارے صاحباں نے نظر خصوصی نظر میرے بھائی فخر کرپا دی راجا سفیر صاحب انہوں نے نظر کرنے اور جتنے انہوں نے نال دوست چودھری عدالت صاحب مرزا طاہر صاحب اور راجا سلیم صاحب دیوانہ
خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے گے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے گے یہ جہاں چیز ہے کیا لوگوں کا لب تیرے گے چند رویے دنیا پیشے نظر کر سانس باجی بابا بہت سلام ہے
اصل اس طرح کی صحت ہماری کافی خراب ہے صاحب کو پتہ بھی ہے انہاں آرڈر صاحب ایک دو وہ دوستوں کو گزار کرنا اس کے بعد دوستوں کو رنگ اجازت چاہتا ہوں اسی بات میرے بھائی جناب سردار ناصر صاحب کا سردار نعیم صاحب اور خصوص جناب راجہ سفیر صاحب انہوں نے واپس آنا
ਸਾਡੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ
سادة جان دازي دستان
جی برمان صاحب جی دور رہے گا رجا سید صاحب جی دور رجا عدل صاحب رجا عدل سید صاحب جی دور انہیں خصوصی جان کا لکھتا ہے صحیح شیر دیا بہت سریعا فرمائشا یہ ایک شیر پیش کرنے ہیں جن سمار اصا دوئے پرام دوئے مجلی مرچا لے گلو سید صاحب سردار تقیر صاحب حلیب سنجی سردار کا تارا سنجی بوئی سنجی حلیب سنجی سعودی عرب انہوں نے بچا دیتا ہے مالا صاحب سردار ریز آگا پی کے بی ایس فیس بک چینل ایڈما ہے سیم سے بسم صاحب اور لائیو کو رچ کرتا بڑا چھوٹا پرایا راجہ اچھا ہوں خصوصی چاہ سی انہوں نے خصوصی جان کا لکھتا ہے صحیح شیر دیا بہت سریعا فرمائشا یہ ایک شیر پیش کرنے ہیں جن سمار اصلا دوئے پرام دوئے مجلی مرچا لے گلو سے سمار سردار تقیر صاحب حلیب سنجی سردار کا تارا سنجی بوئی سنجی حلیب سنجی سعودی عرب انہوں نے بچا دیتا ہے مالا صلی اللہ علیہ وسلم پی کے بی ایس فیس بک چینل ایڈما ہے سیم سے بسم صاحب اور لائیو کو رچ کرتا بڑا چھوٹا پرایا راجہ اچھا ہوں خصوصی چاہ میرے بھائی راجہ سفیر صاحب بزم اچھ بچ نہیں آسکے تائیب بزم راجہ سفیر صاحب نیلور اللہ لگا راجہ آدل سیر صاحب نیلور راجہ نیلور صاحب نیلور راجہ سفیر صاحب نیلور انہا سارے آنے دوستہ بچا تاہی میری استاد محترم لے وہاں میں اپنے شیر پیش کی نام میں اس طرح کری سکرہ لیکن کوشش کر ساں کہ تھوڑا جا رنگ ملائی گئی آواز ہوئی
شیر اس طرح پہلا کے خاطر یار دلدار پہ آ رہا نہیں اے یار والا اتنا کہیا سردار ناصر مطلب کوئی اور سمجھو خاطر یار دلدار پہ آ رہا نہیں اکھا راہ بچھاڑیاں جانے ہیں او ساڈی کسے لئی یارو کی رس کرنی اساں محفلاں وی لانیاں جانے ہیں اگیا کہ اوے دشمن دا دشمن نوں اکھ اندر اساں اکھیاں وی بن کے جاننے ہیں ساڈی نسل دا یاور وفا والے اساں توڑ دل بنیا جاتے ہیں اگلا شعر اس طرح میرے بس میں نہیں ہے پیار تیرا او بے بس تم پر پیار آئے آئے یاد دے ساجدا یاد تیری رائے جی آئے یاد دے ساجدا یاد تیری تیری یاد میں نہ کرا رہا ہے او پچھلی شب کا ذکر ہے یار میرے او تم جب یاد مجھ کو لگاتار آئے او ساری رات میرا منتظر درش تیری یاد آئی تم نہ یاد آئے ہوتا ہے آج بنو ویسے پارٹی آواز کیجیے کیا
گزرن کا خوف زمین تاری تیلا چکیا میں کس سے منکار مڑ گئے کہ بلبل کی جزانا ایسا صدمہ لگا کہ اس بعد اس اپنی جوج نے اندر کدا بھی کوئی اشیانہ بنانے ہستا تیلا بھی چکیا تو لکھا رہے کس لیکنہ لکھے آوان ہوئی
ٹائم بھی کافی ہو جائے گا دوستوں پر ہونی چاہتے ہیں راج جی راج جی ٹائم بھی کافی ہو گیا تے دوستوں بھی چاہتے ہیں کہ بس سنانے انہاں دی سرداروں دی وچار پوری کرنے آ ایک دو شیر پہاڑی لا گئے بس اس طرح کر سوال ایک دو شیر دوستوں نے چاہتا لگتا ایک شیر بندے پیش کر دیا پھر اس کے بعد انہوں نے چاہتا تو پھر دوستوں کو چاہتا میں اچھا نہیں کیجیے گل کرنا چاہنا کہ یہ پہاڑی راگ موسیقی کے اندر ہے اس کا پہاڑ کوئی مطلب